أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا خاتم النبيين السلام عليكم فرينڈس آج کی اس ویڈیو میں میں دجال کی علامت کے بارے میں کچھ بتاؤں گا آپ کو ویڈیوز اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کیجیے گا ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل محمد علی آفیشیل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ جو بیل کا آئیکون ہے اس کو پریس کر لیں تاکہ جتنی بھی میری لیٹسٹ ویڈیو اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے تو بنا ٹائم ویسٹ کیے آج کی ویڈیو شروع کرتے ہیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے دجال کی دونوں آنکھوں کے درمیان لکھا ہوا ہے کافر یعنی کافر اللہ تعالیٰ نے مومن کو فراست عطا فرما دی ہے کہ وہ دجال کو پہچان سکے دجال کی آنکھوں کے درمیان کافر لکھا ہونا اس کے عقیدے کے باطل ہونے کا واضح ثبوت ہوگا وہ کامل مومنین کو اپنے جھوٹے جال میں پھنسانے میں ناکام رہے گا یہ اللہ تعالیٰ کا احسان و عظیم ہے کہ بندہ مومن کو وہ آنکھ عطا فرمائیں گے جس سے وہ پہچان جائے گا کسی کے لیے اس سے بڑھ کر بدبختی نہیں ہے کہ اس کے پیشانی پر کافر لکھ دیا گیا ہو دجال یہودی ہوگا 70,000 صفانی یہودی اس کے ساتھ ہوں گے ان کا مخصوص لباس یعنی سبز رنگ کا چادر ہوگی عہد رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں دجال ایک جزیرے میں قید تھا جس کو صحابی رسول حضرت تمیم داڑی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بیان کیا تھا